अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट फैज़ान अली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ग्रीन पाकिस्तान। ख़वातीनो हज़रात, आज मैं जो स्टोरी आपकी खिदमत में लेके आया हूं वो पाकिस्तान के एक बड़े न्यूज़ एंकर के बारे में है। वो न्यूज़ एंकर जो पाकिस्तान के एक बड़े न्यूज़ चैनल के साथ वाबस्ता रहा और 20 साल से ज़ायद उसने जो प्राइम टाइम का शो है उसको होस्ट किया। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ हामिद मीर की। हामिद मीर का सहाफ़त में ताबनाक कैरियर किसी से ढका छुपा नहीं है। हामिद मीर ने अपनी सहाफ़त का जो सफ़र है वो लाहौर से शुरू किया और लाहौर की सड़कों पर मोटरसाइकिल दुराने से लेकर शहर इक़्तिदार की सड़कों पर पुरतयश गाड़ियों में सफ़र करने तक हामिद मीर का ये सहाफ़ती कैरियर हमेशा से कंट्रोवर्सीज़ में घिरा रहा है। हामिद मीर का ताल्लुक़ लाहौर के एक सहाफ़ती ख़ानदान से है। उनके वालिद वारिस मीर भी एक जाने माने सहाफ़ी थे। हामिद मीर को शोहरत की बुलंदी तब मिलना शुरू हुई जब उन्होंने मुशर्रफ दौर में हुकूमती पॉलिसी इसके ऊपर तनकीद करना शुरू की और इसके नतीजे में मुशर्रफ ने जियो न्यूज़ पर और उनके शो पर पाबंदी लगा दी। उसके बाद उनकी जो कैरियर का हाइप उन्हें मिला, उनके कैरियर ने जो शोहरत की बुलंदी को छुआ वो 2014 में जब उनके ऊपर हमला हुआ। हमला इस तरह हुआ कि वो एयरपोर्ट से कराची में अपने ऑफिस की तरफ जा रहे थे कि 4 मोटरसाइकिल सवार हमलावरों ने उनके ऊपर हमला कर दिया और हामिद मीर को 3 गोलियां लगी जो कि उनके जिस्म के निचले हिस्से में लगी। लेकिन उसमें ये हुआ कि हामिद मीर का भाई आमिर मीर जियो पे आकर, मीडिया पे आकर 3 से 4 घंटे ये इल्ज़ाम लगाता रहा कि हामिद मीर पर हमला आईएसआई चीफ जनरल ज़हीरुल इस्लाम ने करवाया है और आईएसआई ने और फ़ौज ने इस हमले की प्लानिंग की है। ये पाकिस्तान के लिए एक तरह से स्याह दिन था जब उसके टॉप के अदारों के ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात लगे। लेकिन इसके बाद लोगों ने ये भी सोचना शुरू कर दिया कि हामिद मीर किसी बैरूनी एजेंडे पर है जो कि बार बार पाकिस्तान के रियासी अदारों पर इल्ज़ामात लगाते हैं। ख़वातीनो हज़रात, ये वही हामिद मीर हैं कि जब इंडिया में मुंबई हमले हुए और उन्होंने इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया तो ये इंडियन हमलावर अजमल कसाब का घर इन्होंने पाकिस्तान में साबित कर दिया और उसके ऊपर एक बाकायदा प्रोग्राम कर दिया जिसकी वजह से पाकिस्तान को बैनुल-अक़वामी तौर पर निहायत हर्जा सराई उठाना पड़ी और पाकिस्तान का इमेज बुरी तरह से मुतासिर हुआ। हामिद मीर के ऊपर पाकिस्तान के मुखालिफ होने का एक धब्बा लग चुका है और अवाम में अमूमन ये रुझान पाया जाता है कि पाकिस्तान में हामिद मीर किसी बैरूनी एजेंडे पर काम कर रहे हैं। सिर्फ पाकिस्तान के इंटरनेशनल मामलात ही नहीं, पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात पर भी हामिद मीर फ़ौज और एजेंसियों को बिला वजह तनकीद का निशाना बनाते हैं। बलूचिस्तान में मिसिंग पर्सन, लापता अफराद का मामला बड़ा ज़ोर पकड़ रहा है और हामिद मीर जा बजा इसके ऊपर अपना प्रोग्राम करते भी दिखाई देते हैं और ये ऐसा बावर कराते हैं कि जैसे उन्हें मिसिंग पर्सन का बहुत सारा दर्द है। लेकिन वही मिसिंग पर्सन में ज़्यादातर अफराद ऐसे मिलते हैं जो बाद में पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस पाए जाते हैं और पाक फ़ौज के ऑपरेशन में वो मारे जाते हैं और फिर उनकी शनाख्त होती है कि ये तो मिसिंग पर्सन की लिस्ट में थे और हामिद मीर साहब उनके ऊपर एक बाकायदा एक प्रोग्राम कर चुके थे। हामिद मीर साहब आजकल फिर ख़बरों की ज़ीनत बन चुके हैं और कंट्रोवर्सीज़ में घिर चुके हैं। मामला कुछ इस तरह है कि एक मुकामी सहाफ़ी है असद तूर, जिसकी कोई इतनी ख़ास ही शोहरत नहीं है, वो यूट्यूब पे काम करते हैं और ब्लॉगिंग करते हैं। उनके ऊपर एक हमला हुआ जिसमें उनके घर में घुस के उनको 3 हमलावरों ने तशद्दुद का निशाना बनाया और जुमे के रोज़ सहाफ़ती तंजीमों ने, इस्लामाबाद की सहाफ़ती तंजीमों ने इसके ऊपर एक एहतजाज मुनक्किद किया जिसमें हामिद मीर ने फिर वही बात की जिसका डर था। हामिद मीर ने बग़ैर किसी सबूत के आईएसआई और पाक फ़ौज को इसका मोरद इल्ज़ाम ठहराया और कहा कि इस सब के पीछे तुम लोग हो। हामिद मीर का जो सबसे कंट्रोवर्शियल बयान था वो ये था कि हम तुम्हारे घर में तो घुस नहीं सकते क्योंकि तुम्हारे पास बंदूकें और टैंक है, लेकिन हम तुम्हारे घर की बातें अवाम को बता सकते हैं कि किसकी बीवी ने किसके कहने को कहाँ पर गोली मारी। ये एक बड़ा ही कंट्रोवर्शियल और बड़ा ही ज़ाती किस्म का इल्ज़ाम था और बड़ा ही कोई घटिया बयान था जो कि हामिद मीर ने दिया। इस बात को बड़ी पजीराई मिली, सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफ़ान बर्पा हो गया और एक नया पंडोरा बॉक्स खुल गया और अवाम ने अमूमन गुस्से का इजहार किया कि हामिद मीर को
جو ہمارے ریاستی ادارے ہیں، ہماری ایجنسیاں، ان کے خلاف ایسی بات نہیں تھی کرنی چاہیے اور بغیر کسی ثبوت کے. حالانکہ اسد طور کو کوئی خاص اتنی چوٹیں نہیں تھیں آئیں، یہ معاملہ ایک روبڑی کا بھی ہو سکتا تھا، لیکن اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ اس کو جان بوجھ کر ایجنسیوں کی جانب موڑا گیا. اور عوام کے شدید رد عمل کے طور پر ان کا جو ادارہ تھا، جو جیو نیوز تھا، انہوں نے ان کا پروگرام کیپٹل ٹاک کرنے سے روک دیا اور کہا کہ آپ کو ایک غیر معینہ مدت کے لیے چھٹی پر بھیج دیا گیا ہے. اور جیو نے ایک اور صحافی عبداللہ سلطان کو، جو کہ جیو پر ہی ایک مارننگ شو کرتے ہیں، اس کو کیپٹل ٹاک ہوسٹ کرنے کی ذمہ داری سونپ دی. لیکن اندرونی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جیو کے ساتھ حامد میر کے جو تعلقات تھے وہ پہلے بھی کچھ ٹھیک نہیں تھے. ان کی پہلے سے بھی آپس میں چپکلش چل رہی تھی، جس کی وجہ سے حامد میر کو فارغ کیا گیا. یہ ایک طرح سے اس طرح کیا گیا کہ جیو کی انتظامیہ نے موقع پر چوکا لگایا ہے. اس میں ایک اور قابل ذکر بات ہے کہ حامد میر کی آرمی کے ایک نہایت اعلیٰ آفیشیل سے ملاقات ہوئی، جس میں اس نہایت اعلیٰ آفیشیل نے حامد میر سے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے اوپر حملہ کس نے کروایا تھا، کس مینگل نے کروایا تھا اور کیوں کروایا تھا اور کیا وجوہات تھیں. تو پھر آپ عوام کو یہ بات بتاتے کیوں نہیں اپنے شو میں؟ آپ تو پوری دنیا جہان کی باتیں کرتے ہیں، پوری دنیا جہان کی سٹوریز آپ شیئر کرتے ہیں عوام کے ساتھ، تو آپ اپنی سٹوری کیوں نہیں شیئر کرتے کہ آپ کے اوپر حملہ کرنے کے پیچھے محرکات کیا تھے، وجوہات کیا تھی؟ اس آفیشیل کا یہ جواب سن کر حامد میر کے پاس آگے سے کوئی جواب نہیں تھا اور حامد میر بالکل سناٹے میں چلے گئے. اور دوسری بات یہ کہ کچھ دنوں پہلے اسرائیلی وزیر خارجہ نے پاکستان کے خلاف ایک بیان دیا ہے کہ پاکستان حقوق انسانی کو لے کے خود شیشے کے گھر میں رہتا ہے، کیونکہ پاکستان نے OIC کا اجلاس طلب کیا تھا اور اس میں یہ بات باور کرائی تھی کہ جو اسرائیل ہے وہ فلسطینیوں کے اوپر جو ظلم و ستم کر رہا ہے وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. تو اس کے رد عمل میں اسرائیلی وزیر خارجہ نے یہ کہا تھا کہ پاکستان میں تو خود انسانی حقوق کی اتنی پامالیاں ہوتی ہیں، اس کا جواب کون دے گا؟ لیکن ان کے اس بیان کے بعد پاکستانی کچھ نام نہاد دانشوروں نے اور صحافیوں نے اپنے ٹویٹر ہینڈلز کے اوپر اور دوسرے ذرائع کے اوپر پاکستان میں جتنے بھی انسانی حقوقی پامالیاں ہو رہی ہیں اس کو ہائی لائٹ کرنا شروع کر دیا ہے. یہ بات جو ہے یہ انہی ڈیپ پاکٹس کی طرف اشارہ کرتی ہے جس کا ذکر شاہ محمود قریشی نے CNN کے اینکر کے ساتھ کیا تھا. خواتین و حضرات، اور ایک اور بات اس میں قابل ذکر ہے وہ یہ ہے کہ حامد میر نے اپنے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر ایک پوسٹ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ اگر آپ اسد طور کے حملہ آوروں کو پکڑ لیتے ہیں تو میں آپ سے معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں. لیکن یہ کیا معافی قابل معافی ہونی چاہیے کہ پہلے تو آپ میڈیا کے اوپر آ کر جو بھی آپ کے منہ میں ہے وہ آپ بولتا چلے جائیں، آپ انٹرنیشنل لیول کے اوپر اپنی ایجنسیوں اور اپنی افواج کا مذاق بنائیں اور بعد میں آپ صرف اس بات سے معافی کو مشروط کر دیں کہ اگر آپ اس حملہ آوروں کو پکڑ لیں تو میں آپ سے معافی مانگ لوں گا. یہ کہیں کا بھی انصاف نہیں ہے اور یہ کہیں کی بھی ایک باعزت شہری ہونے کی دلیل نہیں ہے. خواتین و حضرات، آج حامد میر کے اوپر تو بہت ساری بات کر لی، آج نیگیٹیوٹی کے اوپر بہت ساری بات کر لی. آئیے چلتے ہیں آپ کو ایک خوشخبری سناتے ہیں. وہ یہ ہے کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے جو 100 انڈیکس ہے اس میں 48,000 کا جو ہدف ہے وہ عبور کر لیا ہے. پاکستان نے آج 259 پوائنٹس کے ساتھ یہ ہدف عبور کیا ہے. یہ ہدف پاکستان کے لیے ایک مائل سٹون بن چکا تھا کیونکہ پچھلے 4 سالوں میں پاکستان نے 48,000 کا ہدف عبور نہیں کیا تھا. اس کا جو کریڈٹ ہے وہ سیدھا عمران خان کو جاتا ہے، عمران خان کی بہتر معاشی پالیسی اور ان کی بہتر معاشی ٹیم کو جاتا ہے. اور دوسری طرف پاکستان کا جو گروتھ ریٹ ہے وہ بھی 4% تک پہنچ چکا ہے. یہ بھی پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے. جہاں پر پوری دنیا کی جو معیشت ہے وہ سکر رہی ہے کرونا کے دور میں، پاکستان کا جو گروتھ ریٹ ہے وہ 4% پر آ چکا ہے. یہ بلا شبہ عمران خان کی انت تک محنت ہی ہے. اور دوسری بڑی خوشخبری یہ ہے کہ جو روسی پریزیڈنٹ ہے ولادیمیر پوٹن، ان کا جو دورہ پاکستان ہے اس کے جو امکانات ہیں وہ روشن ہو گئے ہیں. وہ اس طرح سے ہے کہ پاکستان اور روس کے درمیان جو پائپ لائن کا منصوبہ ہے وہ ایک دفعہ پھر سے پروان چڑھ رہا ہے. 2015 میں یہ بیسیکلی منصوبہ بنایا گیا تھا، لیکن اس کے بعد جو روسی کمپنیوں پر امریکہ کی بندشیں تھیں اس کی وجہ سے یہ پایہ تکمیل تک نہ پہنچ سکا. لیکن اب دوبارہ پاکستان اور روس نے تمام تر پابندیوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اس منصوبے کو پروان چڑھانے کا فیصلہ کیا ہے. خواتین و حضرات،
یہ جو دورہ ہے اس کی جو اہمیت ہے وہ پاکستان کے لیے بہت بڑی ہے، کیونکہ اب خطے میں حالات چینج ہو رہے ہیں۔ چائنا، پاکستان اور رشیا ایک نیا بلاک بن رہا ہے دنیا میں، جو کہ آنے والے وقت میں دنیا پر حکمرانی کرے گا، اور اس وقت میں ولادیمیر پوٹن کا پاکستان کا دورہ ایک نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ ولادیمیر پوٹن کو پہلے بھی پاکستان کے دورے کی دعوت دی جا چکی ہے، لیکن وہ یہ چاہتے تھے کہ وہ جب پاکستان آئے کسی بڑے مالیاتی منصوبے کا افتتاح کریں، اور یہ جو گیس پائپ لائن منصوبہ ہے جس کو نارتھ ٹو ساؤتھ پائپ لائن منصوبے کا نام دیا گیا ہے، اس نے اس کے امکانات روشن کر دیے ہیں کہ روس کے صدر جلد ہی پاکستان تشریف لائیں گے۔ خواتین و حضرات، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں اور پہلی مرتبہ میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو پلیز اسے سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں، تاکہ میں مستقبل میں جب بھی ویڈیوز بناؤں آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن آ جائے۔ امید ہے کہ آپ خیریت سے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔